أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. بس اب اس کے یقین سے یعنی قیامت کے آنے سے اس یقین سے تجھے کوئی ایسا شخص روک نہ دے جو اس پر ایمان نہ رکھتا ہو اور اپنی خواہش کے پیچھے پڑا ہو، ورنہ تو ہلاک ہو جائے گا. So do not let one avert you from it who does not believe in it and follows his desire, for you then would perish.